دعا کرتے ہیں۔ سورۃ الفرقان کی جو آیات میں نے آپ کے سامنے پڑھی ہیں، یہ عباد الرحمان سے متعلق آیات ہیں کہ رحمان کے خاص بندے، رحمان کے پسندیدہ بندے اللہ تعالیٰ سے دعا کرتے ہیں کہ ربنا حب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین، کہ اللہ ہمیں اپنی ازواج سے اور اپنی اولاد سے آنکھوں کی ٹھنڈک عطا فرما۔ یاد رکھیے، یہ دعا ہر صاحب ایمان کا شیوا ہے، ہر مومن کو یہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ چاہے ہماری اولاد نیک ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ فرما بردار ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ قرآن کی حافظ ہی کیوں نہ ہو، چاہے وہ دین کی عالم ہی کیوں نہ ہو، پھر بھی یہ دعا مانگتے رہنا چاہیے، اس لیے کہ دل رحمان کی دو انگلیوں کے درمیان ہوتا ہے، وہ جیسے چاہے انہیں پھیر سکتا ہے۔ ہمیں نہیں معلوم کہ آج اگر ہماری اولاد دین پر ہے تو کل اس کا مستقبل کیا ہوگا، اس لیے کبھی بھی اس بارے میں بے فکر نہیں ہونا چاہیے۔ نیک سے نیک ترین اولاد بھی ہو، تہجد گزار بھی ہو، صائم اور قائم ہو، لیکن پھر بھی دعا کرتے رہیں۔ اگر آپ کی اولاد نیک ہے تو آپ کی دعائیں ان کی نیکی میں استقامت اور اضافے کا سبب بنے گی، یعنی وہ مزید نیک بنے گی، ان کے اندر مزید استقامت آئے گی، اور پھر اسی طرح ان کا ایمان بھی بڑھے گا۔ اور اگر وہ نیک نہیں ہے اور اگر وہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک نہیں ہے تو اس دعا سے انشاءاللہ وہ آپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک بنیں گے۔ تو ہم سب کو بھی یہ دعا کرتے رہنا ہے کہ اے اللہ ہماری اولاد کو نیک بنا اور ان کو متقین کا امام بنا، یعنی تقوی والوں کی صحبت میں ہوں اور تقوی والوں میں بھی سب سے آگے ہوں، تقوی والوں کو بھی مزید لیڈ کرنے والے ہوں، ان کی رہنمائی کرنے والے ہوں، اور پھر یہ کہ وہ ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بھی ہوں، یعنی جہاں وہ رب کے پسندیدہ ہوں وہاں وہ ہمارے لیے بھی باعث سکون ہو۔ اس کے ساتھ ساتھ انسان کے لیے لازم ہے کہ وہ اپنی اولاد کی نیک تربیت بھی کرتا رہے، کیونکہ تربیت کی کوشش کرنا جو ہے ایک صبر آزما کام ہے۔ اسی لیے اس آیت کے بعد جو آیت آتی ہے اس میں صبر کرنے والوں کی جزا جنت میں غرفہ بتائی گئی۔ عربوں کے ہاں گھر کے اندر جتنے بھی کمرے ہوتے ہیں ان میں سے سب سے بہترین کمرہ غرفہ کہلاتا ہے، یعنی سب سے اعلیٰ ترین درجہ۔ تو جنت میں بھی جب غرفہ کی بات ہے تو اس سے مطلب کوئی ہائی رائز بلڈنگ نہیں ہے، کیونکہ وہ ایک جگہ پر آتا نا کہ غرفات پر غرفات مبنیہ ہوں گے، تو اس سے مراد یہ ہے کہ جنت کے اعلیٰ ترین مقامات اللہ تعالیٰ ان کو عطا کرے گا جو صبر کے ساتھ تربیت بھی کرتے رہیں گے اور صرف اپنی تربیت اور اپنی کوشش کو کافی نہیں سمجھیں گے بلکہ اللہ تعالیٰ سے دعا بھی کریں گے۔ اور بہت دفعہ ایسا بھی ہوتا ہے کہ ہم تربیت میں پوری کوشش کر لیتے ہیں لیکن اس کا اثر اولاد میں نظر نہیں آتا، اولاد آپ کی ایکسپیکٹیشن پہ پوری نہیں اترتی، آپ جیسے ان کو دیکھنا چاہتے ہیں ویسے وہ نظر نہیں آتے۔ کیا ہم نوح علیہ السلام کی تربیت پہ کوئی شک کریں گے؟ ان کے چار بیٹے تھے جن میں سے تین بہترین بیٹے ثابت ہوئے لیکن ایک بیٹا اپنے ہی راستے پر چل نکلا۔ اس میں انسان کی کوشش اگر ہو اور انسان کے بس میں ہو اولاد کی اصلاح تو وہ سبھی کو سیدھا کر کے رکھ دے، لیکن یاد رکھیے کوشش ہماری، دعا ہماری، اور اس میں اثر ڈالنے والا اور اس کو ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بنانے والا صرف اور صرف ہمارا رب ہے۔ اس لیے مومن صرف اپنی کوششوں پہ بھروسہ نہیں کرتا بلکہ وہ اپنے رب کو پکارتا رہتا ہے۔ اور پھر عام طور پر یہ ہوتا ہے کہ ہم اس دعا کو اپنی دعاؤں کا حصہ نہیں بناتے، ہاں جب اولاد کی طرف سے کوئی تکلیف پہنچتی ہے، جب وہ ہماری کوئی بات نہیں مانتے یا ہمیں ناراض کرتے ہیں تو پھر ہمیں خیال آتا ہے کہ ہمیں دعا کرنی چاہیے کہ ان کی اصلاح ہو جائے اور یہ سیدھے ہو جائیں اور ہماری آنکھوں کی ٹھنڈک بن جائے۔ یاد رکھیے یہ صرف اولاد کے بگاڑ کے وقت کی دعا نہیں ہے بلکہ ہمیشہ یہ دعا کرتے رہنا چاہیے۔ اپنی روز مرہ زندگی کی خاص دعاؤں میں اس دعا کو شامل کر لیں، اپنی نمازوں میں، سجدوں میں، قبولیت کے اوقات میں اپنی اولاد کے لیے دعا کریں، کیونکہ اولاد انسان کی محبوب ترین چیزوں میں سے ہے۔ جن کو اللہ نے اولاد کی نعمت سے نوازا ہے وہ اچھی طرح سمجھ سکتے ہیں کہ ہماری زندگی میں اولاد کا کیا مقام ہے، یعنی جب تک انسان والدین نہیں بنتا، ماں باپ نہیں بنتا، وہ اس بات کو سمجھ ہی نہیں سکتا کہ اولاد کیا چیز ہوتی، کیونکہ انسان زندگی میں مختلف چیزوں سے محبت کرتا ہے، مختلف چیزوں کے ساتھ انسان کا لگاؤ ہوتا ہے، مختلف کام یا مختلف چیزیں اس کو پسند آتی ہیں، لیکن جب ایک عورت ماں بنتی ہے، ایک مرد جو ہے وہ باپ بنتا ہے، تو اس کے بعد اس کی زندگی میں جو تبدیلی آتی ہے، اس کے بعد اس کی زندگی کے اندر جو خوبصورتی آتی ہے، اس کے بعد اس کی زندگی کا جو محور اور مرکز بن جاتا ہے اور اس کی تمام توجہ کا مرکز جو چیز بن جاتی ہے، اور دن رات کی یہ ڈیوٹی 24/7 کی ہوتی ہے، یعنی باقی چیزوں سے تو آپ کسی وقت الگ بھی ہو سکتے ہیں مگر یہ وہ رشتہ ہوتا ہے کہ جس سے آپ
پھر مرتے دم تک الگ نہیں ہو سکتے، کیونکہ وہ آپ کے جسم کا ایک حصہ ہوتا ہے، اور اللہ تعالیٰ آپ کے دل میں ہر چیز سے زیادہ ان کے لیے محبت ڈال دیتا ہے، اور ان کی خوشی آپ کو خوش کرتی ہے اور ان کا دکھ آپ کو دکھی کرتا ہے۔ اس لیے انسان کو ہمیشہ اپنی دعاؤں میں یہ خاص دعا کرتے رہنا چاہیے، اور قبولیت کے اوقات میں بھی، کیونکہ اولاد سے ملنے والی آنکھوں کی ٹھنڈک اسی وقت ہوتی ہے جب اولاد سیدھے رستے پر ہوتی ہے، جب اولاد نیک ہوتی ہے، اچھے کام کر رہی ہوتی ہے، تو پھر ہی ماں باپ کی آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے۔ اور اس دعا کے دوسرے حصے میں اپنے لیے دعا ہے کہ اللہ ہمیں متقین کا امام بنا، یعنی اولاد جو ہے ہم اس کے ایک طرح سے امام ہوتے ہیں، جیسے حدیث میں آتا ہے نا، کلکم رائن و کلکم مسئول عن رعیتہ، تو ہر ایک ہم میں سے رائی ہے، ہر ایک لیڈر، ہر ایک ذمہ دار ہے۔ تو اللہ تعالی ہمیں ماں باپ کی حیثیت میں ایسا رول ماڈل بنا کہ ہم متقی ہوں اور ہماری اولاد بھی متقی ہو، یعنی ہماری اولاد میں بھی نیکی ہو اور پھر ہم نیکی کے ساتھ آگے ان کی رہنمائی کرنے والے ہوں۔ اور ویسے جنرل سینس میں دیکھیں تو اس میں انسان کو ایک ہائیسٹ مقام حاصل کرنے کی دعا یہاں سکھائی گئی ہے، اور وہ کیا کہ انسان ایسا انسان ہو کہ جسے دیکھ کر لوگ متقی بن جائیں، یعنی دوسرے لفظوں میں یہ کہ نیکیوں میں سبقت کرنے والے ہوں، نیکیوں میں آگے بڑھنے والے ہوں، تاکہ دوسرے لوگ بھی ہمیں دیکھ کر نیک بن جائیں۔ مثلا اگر ایک مرد اول وقت میں مسجد میں جا کر نماز پڑھتا ہے تو اس کے بچوں پر اس کا کیا امپریشن ہوگا، یعنی اگر باپ ذمہ دار ہے تو بچے بھی دیکھ کر کہیں گے کہ ہاں ہمیں بھی یہی کام کرنا ہے، کیونکہ بچے ابتدائی زندگی میں خاص طور پر باپ کو ماں کو بہت فالو کر رہے ہوتے ہیں۔ پھر اسی طرح اگر آپ کا پڑوسی آپ کو دیکھتا ہے، آپ کے کلیگز آپ کو دیکھتے ہیں کہ آپ کی توجہ سب سے زیادہ کس چیز کی طرف ہے، تو وہ بھی آپ کی دیکھا دیکھی نیکی کے کام میں آگے بڑھتے ہیں، آپ صدقہ کرتے ہیں، اور کوئی آپ کو دیکھ رہا ہے، آپ کا مقصد نہیں دکھانا لیکن کسی کو نظر آ جاتا ہے تو آپ کو دیکھ کر وہ بھی شروع کر دیتا ہے، تو آپ اس کے کیا بن گئے، امام، یعنی آپ لیڈ کر رہے ہیں، آپ آگے ہیں اور وہ آپ کو فالو کر رہے ہیں۔ تو ہمیں یہ دعا کرنی چاہیے اپنے لیے کہ اللہ ہمیں نیکی کے کاموں کا امام بنا، متقین کا امام بنا۔ تو یہاں ہم دیکھتے ہیں کہ یہ عباد الرحمن کی صفات میں سے ایک صفت ہے، اور وہ کہتے ہیں والذین یقولون ربنا ہب لنا، ہب کا لفظ جو ہے یہ ہبا سے ہے، اور ہبا کہتے ہیں بلا معاوضہ کوئی چیز دینا، یا رب ہم نے کچھ کیا نہیں لیکن تو اپنے پاس سے ہمیں عطا فرما، اپنی خاص رحمت سے ہمیں یہ عطا فرما۔ من ازواجنا، ازواج کا لفظ جو ہے یہ زوج سے ہے، جن اور حیوانات ان سب میں نر اور مادہ پایا جاتا ہے جو ہر ایک دوسرے کا زوج کہلاتا ہے، یعنی عورت کے لیے بھی یہ لفظ استعمال ہوتا ہے اور مرد کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے۔ اگر مرد یہ دعا کریں گے تو اپنی بیویوں کے لیے کریں گے کہ ہماری بیویاں ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہوں، اور اگر عورتیں یہ دعا کریں گی تو ان کے ازواج ان کے خاوند ہوں گے کہ ان کو ہمارے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک بنا۔ اور ذریات سے مراد ذریت جو ہے صرف اولاد نہیں ہوتی، اولاد کی اولاد بھی ذریت کہلاتی ہے، کیونکہ آپ نے دیکھا ہوگا کہ جب آپ اپنی اولاد کے لیے دعا کرتے ہیں اور وہ کسی قابل ہوتی، بڑی ہوتی، پھر ان کے بچے پیدا ہوتے ہیں، تو بعض اوقات اپنے بچوں سے زیادہ بچوں کے بچے پیارے ہو جاتے ہیں، اور اگر وہ نیک بنتے ہیں تو ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب ہوتی ہے، اور اگر بچوں کے بچوں میں کوئی بگاڑ آ جائے تو آپ ایکولی دکھ اور تکلیف میں مبتلا ہو جاتے ہیں۔ تو اس لیے یہ بہت جامع دعا ہے کہ ہم صرف اپنے لیے نہیں، اپنے بچوں کے لیے نہیں، بلکہ اپنی نسلوں کے لیے دعا کر رہے ہوتے ہیں۔ تو ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا، اور ذریات میں قرۃ اعین، آنکھوں کی ٹھنڈک۔ آپ کو معلوم ہے کہ آنکھیں ٹھنڈی بھی ہوتی ہیں اور گرم بھی ہوتی ہیں، آنکھوں سے جب آنسو بہتے ہیں، خوشی کے آنسو بہیں تو آنکھیں ٹھنڈی ہوتی ہیں، اور اگر غم کے آنسو ہوں تو آنکھیں گرم ہو جاتی ہیں۔ تو آنکھوں کی ٹھنڈک کا مطلب ہے خوشی، مسرت، اور پھر یہ کہ آنکھوں کی ٹھنڈک ہو تو انسان پرسکون رہتا ہے، نیند بھی سکون سے آتی ہے۔ بچوں کی طرف سے اگر انسان کو بے فکری ہو کہ وہ اچھے کام کر رہے ہیں، اچھی جگہ پر ہیں، سیف ہینڈز میں ہیں، تو انسان کے بہت سے غم، دکھ، پریشانیاں ختم ہو جاتی ہیں، وہ بے فکر ہو جاتا ہے۔ اور پھر اسی طرح یہ ہے کہ جب آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی ہے تو انسان کے دل کو بھی قرار ملتا ہے، یعنی آنکھوں کی ٹھنڈک صرف آنکھوں تک نہیں رہتی بلکہ آنکھوں سے انسان جو کچھ دیکھتا ہے وہ اس کے دل تک اتر جاتا ہے۔ ابن عباس کہتے ہیں اس سے مراد ان کی وہ اولاد ہے جو اللہ کی اطاعت کے کام کرے تاکہ دنیا اور آخرت میں انہیں آنکھوں کی ٹھنڈک نصیب ہو، یعنی جو بچے نیک ہوتے ہیں وہ ماں باپ کے لیے ان کی زندگی میں بھی خوشی کا باعث ہوتے ہیں، اور جب ماں باپ فوت ہو جاتے ہیں تو وہ ان کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتے ہیں۔
اور پھر جب قیامت کے دن اٹھیں گے اور اولاد اور والدین کو اللہ سبحانہ وتعالی جمع کر دے گا اپنی جنتوں میں، تو یہ وہاں بھی ان کو دیکھ دیکھ کر خوش ہوتے رہیں گے۔ آبویسلی جو بچے ماں باپ کے ساتھ نہیں جا سکیں گے، جو ماں باپ کا دین چھوڑ گئے یا ان کا راستہ چھوڑ گئے یا نماز روزہ چھوڑ گئے، تو پھر ظاہر ہے کہ وہ بچے چاہے دنیا میں کتنے بھی کامیاب کیوں نہ ہوں، وہ آخرت میں ساتھ نہیں ہوں گے۔ تو اس لیے جب یہ دعا کرتے ہیں تو اس میں ان کی ہدایت اور صلاح کی دعا بھی آ جاتی ہے۔ یعنی یہاں اس دعا سے مراد صرف بچوں کا ظاہری حسن اور خوبصورتی اور ان کی دنیا کی کامیابیاں اور دنیا میں ان کا مال و دولت کمانا، یہ بھی ٹھیک ہے، خوشی کی بات ہوتی ہے۔ بچہ خوبصورت ہو تو ماں باپ کو بہت اچھا لگتا ہے، بچہ اگر کامیاب ہو کوئی ڈگری کر لے تو ماں باپ کو بہت اچھا لگتا ہے، بچے کو اچھی جاب مل جائے تو ماں باپ بہت خوش ہوتے ہیں۔ اور جو ماں باپ صرف دنیا کے لیے جیتے اور جن کا مطلب اور مقصد ایم اور گول صرف دنیا کمانا ہوتا ہے، وہ انہی باتوں پر خوش ہوتے رہتے ہیں۔ لیکن جو اہل ایمان ہوتے ہیں ان کی خوشی صرف اس چیز میں نہیں ہوتی، ان کی خوشی اولاد کی نیکی میں ہوتی ہے کہ ہماری اولاد نیک ہو۔ تو جب ہم یہ کہتے ہیں کہ ہمیں آنکھوں کی ٹھنڈک عطا کر، تو اس سے مطلب یہ ہوتا ہے کہ اللہ وہ تیرے اطاعت گزار ہوں، فرما بردار ہوں، خیر اور بھلائی کے کاموں میں آگے جانے والے ہوں، اللہ کی عبادت اچھے طریقے سے کرنے والے ہوں، گناہوں اور حرام کاموں سے بچنے والے ہوں۔ اور وجعلنا للمتقین اماما، کہ اللہ ہمارے ماتحت جتنے بھی لوگ ہیں وہ سب متقی ہوں۔ یعنی ایک طرف اولاد کے لیے دعا اور دوسری طرف ان لوگوں کے لیے جو ہمیں فالو کرتے ہیں یا جن کے اوپر ہم ذمہ دار بنائے گئے ہیں، کہ یا اللہ ان کے اندر بھی تقویٰ پیدا کر دے۔ یعنی ہماری اولاد تو نیک ہو، لیکن آپ کے ساتھ جو لوگ کام کر رہے ہیں، جن کے آپ ذمہ دار ہیں، مثلاً اگر آپ استاد ہیں اور آپ کے شاگرد ہیں، یا آپ ایک لیڈر ہیں، کمیونٹی لیڈر ہیں اور آپ کے بہت سے فالوورز ہیں، یا اسی طرح اور جو بھی کام آپ لیڈرشپ رول میں کرتے ہیں، تو یا اللہ جو لوگ آپ کی جو ٹیم ہے، یا اللہ اس کو بھی متقی بنا دے، اس کے اندر بھی اپنی محبت پیدا کر دے۔ کتنی خوبصورت دعا ہے۔ ظاہر ہے کہ انسان انہی لوگوں کے ساتھ ہوتا ہے، یا تو گھر میں ہوتا ہے یا باہر کام پر ہوتا ہے۔ جب گھر میں ہوتا ہے تو کیا ہوتا ہے، بیوی اور بچوں کو دیکھ کر انسان اپنی آنکھیں ٹھنڈی کرتا ہے، اس کو ایک پرسکون ماحول ملتا ہے۔ اور جب وہ گھر سے باہر ہوتا ہے، اپنی جاب پر ہوتا ہے، اپنی ٹیم کے ساتھ ہوتا ہے، تو ان کی نیکی، ان کا اخلاق، ان کا تقویٰ دیکھ دیکھ کر اس کی آنکھیں ٹھنڈی ہوتی رہتی ہیں۔ سنسیئر مخلص ساتھیوں کا مل جانا یہ اللہ تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہوتی ہے۔ اور پھر آپ دیکھیے کہ یہ نہ صرف ان کے تقویٰ کی دعا ہے، بلکہ جو خود متقی بننے کی خواہش رکھتا ہوگا، وہی چاہے گا کہ اس کے ساتھی اور اس کے ماحول کے لوگ اور اس کے آس پاس کے لوگ تقویٰ والے ہوں۔ اور یہ معنی بھی اس کا بنتا ہے کہ یا اللہ تو ہمیں اتنا تقویٰ عطا کر کہ ہم متقین کے امام بن جائیں، یعنی ان متقین میں سے بھی سب سے آگے ہو تقویٰ میں۔ للمتقین اماما، یعنی ہمیں ہدایت کا امام بنا، لوگوں کو ہم سے ہدایت حاصل ہو، گمراہی کا امام نہ بنے۔ کیونکہ اللہ سبحانہ وتعالی نے خوش بخت لوگوں کے بارے میں فرمایا سورۃ الانبیاء میں، وجعلناہم ائمتا یہدون بامرنا واوحینا الیہم فعل الخیرات واقام الصلاۃ وایتاء الزکاۃ وکانوا لنا عابدین۔ اور ہم نے انہیں ایسے پیشوا بنایا جو ہمارے حکم کے ساتھ رہنمائی کرتے تھے، اور ہم نے ان کی طرف نیکیاں کرنے اور نماز قائم کرنے اور زکوٰۃ ادا کرنے کی وحی بھیجی، اور وہ صرف ہماری عبادت کرنے والے تھے۔ تو اس سے کیا پتہ چلتا ہے کہ ہم نے انہیں ایسا پیشوا بنایا جو ہمارے حکم کے ساتھ رہنمائی کرتے تھے۔ یہ ہیں متقین کے امام، کہ جو اللہ کی مرضی اور اللہ ہی کے دی ہوئی جو تعلیم اور ہدایت ہے اس کے مطابق لوگوں کو گائیڈ کرتے ہیں، صرف اپنی من پسند چیزوں یا اپنی طرف سے چیزیں ایجاد نہیں کرتے۔ اور اہل شقاوت بدبخت لوگوں کے بارے میں آتا ہے، وجعلناہم ائمتا یدعون الی النار، ہم نے ان کو ایسے امام بنایا جو لوگوں کو آگ کی طرف بلاتے ہیں، جیسے فرعون تھا، قارون اور اس طرح کے لوگ، کہ لوگ ان کو فالو کرتے تھے اور وہ خود بھی آگ کی طرف جانے والے، جیسے فرعون کے بارے میں آتا ہے، یقدم قومہ یوم القیامت فاوردہم النار، کہ قیامت کے دن وہ اپنی قوم کو لیڈ کر رہا ہوگا اور انہیں آگ میں لے جا کے گرائے گا۔ تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ ہم خیر میں اچھا نمونہ بنیں۔ اور ویسے بھی آپ دیکھیں کہ انسان کے امپریشنز ہوتے ہیں، انسان جو کچھ کرتا ہے، اچھا کرتا ہے یا برا کرتا ہے، اس کے آثار ہوتے ہیں۔ یعنی آپ اچھا کرتے ہیں اور آپ کو دیکھ کے جتنے لوگ خاموشی سے اچھا کر لیتے ہیں، وہ سارے آپ کے آثار ہو گئے، اور ان سب کی نیکی آپ کی نیکی میں جمع ہو گئی۔ اور آپ کو دیکھ کر اگر کوئی شخص غلط ٹرینڈ اختیار کرتا ہے، تو اس کی قباحت بھی آپ کے پلے میں پڑ گئی۔ تو متقین کا امام بننے کے لیے یاد رکھیے دو چیزیں بڑی اہم ہیں، ایک ہے صبر اور دوسرے ہے یقین۔ صبر اور یقین،
یہ دو چیزیں ہوں تو یہ مقام حاصل کیا جا سکتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَجَعَلْنَا مِنْهُمْ أَئِمَّةً يَهْدُونَ بِأَمْرِنَا لَمَّا صَبَرُوا وَكَانُوا بِآيَاتِنَا يُوقِنُونَ، اور جب انہوں نے صبر کیا تو ہم نے ان میں سے ایسے امام بنائے جو ہمارے حکم سے رہنمائی کرتے تھے اور وہ ہماری آیات پر یقین رکھتے تھے۔ یاد رکھیے، ایک بچے کی تربیت صبر آزما کام ہوتا ہے، اور اس کے بارے میں ہوپ فل رہنا بھی بڑا ضروری ہوتا ہے، کیونکہ اگر ہم صبر کا دامن چھوڑ دیں اور یہ کہے کہ یہ تو ماننے والے نہیں اور یہ ہماری سنتے نہیں، ٹھیک ہے جو چاہیں کریں، اور ان کو کھلی چھٹی دے دیں، تو وہ تو بگاڑ کی آخری حد کو پہنچ جائیں گے، آپ کھلی چھٹی دے دیں گے۔ نہیں، آپ کو اچھے اخلاق کے ساتھ، رویے کے ساتھ، وقتاً فوقتاً ان کی اصلاح کا کام کرتے رہنا ہے، اور یہ صبر آزما کام ہے۔ یعنی بعض وقت آپ کا دل اندر سے کٹ رہا ہوگا، آپ شدید غصے کا شکار ہوں گے، شدید نفرت کا شکار ہوں گے ان کے کسی غلط کام پر، لیکن آپ اس کا ایسا اظہار نہیں کریں گے کہ جس سے وہ ہمیشہ کے لیے آپ کو خیر بات کہہ کے چلے جائیں اور آپ سے کٹ جائیں۔ کیونکہ آپ دیکھیں بہت سے بچے ایسے ہوتے ہیں جو ماں باپ کی نیگنگ سے اور ماں باپ کی بد اخلاقی اور بد سلوکی سے پھر وہ ہمیشہ کے لیے ان کو چھوڑ ہی جاتے ہیں۔ تو ایسا کوئی طریقہ اختیار نہیں کرنا کہ جس سے وہ دور ہوں، بلکہ محبت کے ساتھ، یعنی اگر ان کے اندر آپ دیکھتے ہیں کچھ چیزیں ایسی ہیں جو درست نہیں، تو محبت کے ساتھ اور صبر کے ساتھ دعائیں کرتے کرتے ان کی اصلاح کرتے جائیں۔ ہو سکتا ہے آپ اپنی زندگی میں نہ دیکھیں وہ دن جس کو آپ دیکھنا چاہتے ہیں، لیکن مرنے کے بعد آپ کو ان کی دعائیں پہنچ رہی ہیں، آپ کی وہ محنت ضائع نہیں جائے گی۔ تو لما صبرو، صبر کرنا بہت ضروری ہے، اور پھر یہ ہے کہ ان کی طرف سے جتنی بھی آزمائشیں آئیں، ان کی طرف سے جو تکلیفیں آپ کو پہنچیں، کیونکہ جو بھی ماں باپ بنتے ہیں وہ سب جانتے ہیں کہ اولاد کی طرف سے بعض اوقات آنکھوں کی ٹھنڈک سے زیادہ تکلیفیں ہی پہنچتی ہیں، یعنی وہ آپ کا مقام نہیں سمجھتے۔ جب تک وہ خود ماں باپ نہیں بنتے، ان کو سمجھ نہیں آتی کہ ماں باپ کا مقام کیا ہے اور ماں باپ کی تکلیف کیا ہے۔ لہٰذا ایسے تمام مواقع پر صبر سے کام لینا ہے۔ اور دوسرا یہ کہ یقین رکھنا ہے، بے یقینی سے دعا نہیں کرنی، یقین رکھنا کہ اللہ میری دعائیں سنتا ہے اور وہ ضرور سنے گا۔ لم اکم بدعائک رب شقیہ، اے رب میں تجھ سے دعا مانگ کر کبھی بدبخت ہوا ہی نہیں، تو دعاؤں کا سننے والا ہے۔ ایسی دعا کرنے والوں کا انجام بہت بہترین ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں اولئک یجزون الغرفۃ، ایسے نیک بندے جن کے اندر یہ صفات ہوں، جو یہ چاہتے ہوں کہ ان کی اولاد اچھی ہو جائے، ان کے ازواج، ان کی بیوی یا شوہر اچھا ہو جائے، اور پھر صبر کے ساتھ یہ سب کام کریں، تو پھر ان کا انجام بھی بہت اچھا ہے۔ اور وہ کیا ہے کہ جنت کا اعلیٰ ترین مقام، جیسا کہ سورۃ العنکبوت میں آتا ہے والذین آمنوا وعملوا الصالحات لنبوئنہم من الجنۃ غرفا تجری من تحتها الانہار خالدین فیہا نعم اجر العاملین الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون۔ اور جو لوگ ایمان لائے اور انہوں نے نیک کام کیے، ہم انہیں ضرور ہی جنت کے اونچے گھروں میں جگہ دیں گے، یعنی بہترین مقام پر جگہ دیں گے، جن کے نیچے سے نہریں بہتی ہیں، یعنی اوپر جب ہوتا ہے تو نیچے کا سین زیادہ بہتر نظر آتا ہے، ہمیشہ ان میں رہنے والے ہیں۔ دنیا میں آپ اگر کوئی ایسی جگہ پر، کسی سی سائڈ پر، کسی بہترین سینری اور گرینری کے مقام پر، اونچی کسی ہائیسٹ فلور پر پینٹ ہاؤس خرید بھی لیں، رہ بھی لیں، لیکن آپ کو ہر وقت دھڑکا لگا رہتا ہے کہ پتہ نہیں کب دنیا سے چلے جانا ہے، یا اگر رینٹ پر رہ رہے ہیں تو پتہ نہیں کب یہاں سے نکلنا پڑ جائے، تو آپ پوری طرح انجوائے نہیں کر سکتے۔ یعنی انسان جتنا بھی چاہے، دنیا میں کمپلیٹ انجوائمنٹ ہے ہی نہیں، کیونکہ اس کے ساتھ کئی مسائل اور کئی مشکلات ہوتی ہیں۔ لیکن آخرت میں بلند ترین مقامات میں فرمایا خالدین فیہا، وہ اس میں ہمیشہ رہیں گے، نکلنے کا، اس کو چھوڑنے کا، اس کے خراب ہونے کا، اس کی مینٹیننس کا کوئی فکر ہی نہیں ہے، صرف انجوائمنٹ ہی ہے۔ نعم اجر العاملین، لیکن یہ کس کو ملتا ہے؟ جو عمل کرتے ہیں، جو کام کرتے ہیں، جو محنت کرتے ہیں۔ کتنا اچھا اجر ہے عمل کرنے والوں کا۔ کون ہے وہ عمل؟ کیا دو عمل بتائے گئے؟ الذین صبروا وعلی ربہم یتوکلون، وہ جو صبر کرتے ہیں اور اپنے رب پر توکل کرتے ہیں، بھروسہ کرتے ہیں۔ اور اس کے علاوہ حدیث سے بھی اس مقام کو حاصل کرنے کی بات ہمیں پتہ چلتی ہے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جنتی لوگ اپنے سے بلند کمرے والے کو، غرفہ والوں کو اپنے اوپر ایسے دیکھیں گے جیسے وہ دنیا میں چمکدار گہرے ستارے کو دیکھتے ہیں، اتنے بلند ہوں گے ان کے مقامات۔ آپ سوچئے، کبھی آپ جب جہاز پر ونڈو سیٹ پر بیٹھے ہوتے ہیں تو آپ جب نیچے دیکھتے ہیں تو بعض وقت بہت ہی خوبصورت مناظر نظر آتے ہیں۔ تو آپ سوچئے کہ جس کا گھر وہ ستارے کی جگہ پر ہو، اتنا بلند مقام اس کو مل چکا ہو، تو پھر اس کو کیا کچھ نظر نہیں آئے گا نیچے۔ فرمایا کہ جس طرح وہ دنیا میں چمکدار گہرے ستارے کو دیکھتے ہیں جو آسمان کے مشرقی یا مغربی کنارے میں بہت دور ہوتا ہے،
ان میں سے ایک دوسرے سے افضل ہوگا. لوگوں نے عرض کیا یا رسول اللہ یہ تو انبیاء کے محل ہوں گے جنہیں ان کے سوا اور کوئی نہ پا سکے گا. آپ نے فرمایا نہیں, اس ذات کی قسم جس کے ہاتھ میں میری جان ہے, یہ ان لوگوں کے لیے ہے جو اللہ پر ایمان لائے اور انبیاء کی تصدیق کی. ایک اور روایت میں آتا ہے بے شک جنت میں ایسے غرف ہیں جنتی ان کے باہر والے حصے کو اندر سے دیکھ سکیں گے اور اندر والے حصے کو باہر سے دیکھ سکیں گے. اللہ نے یہ ایسے شخص کے لیے تیار کیے ہیں جو لوگوں کو کھانا کھلائے اور سلام عام کرے اور رات کو نماز ادا کرے جب لوگ سو رہے ہیں. اور الحمدللہ رمضان ایسا مہینہ ہوتا ہے کہ جس میں آپ یہ تینوں کام کر سکتے ہیں. آپ کی ہرس ہوتی ہے کہ زیادہ سے زیادہ لوگوں کو افطار کرایا جائے, زیادہ سے زیادہ لوگوں تک راشن پہنچایا جائے, یعنی ان کو کھلایا جائے. اور جب آپ مسجد جاتے ہیں تو تراویح بھی ہوتی ہے اور بہت سے لوگ مل جاتے ہیں تو سلام پہ سلام ہو رہا ہوتا ہے, یا دینی مجالس کا زور ہوتا ہے رمضان میں جس میں لوگ کٹھے ہوتے ہیں تو پھر ایک دوسرے سے ملاقات کر کے سلام کے مواقع آتے ہیں. اور یہ صرف رمضان ہی کے لیے نہیں ہے بلکہ سارا سال انسان ایسے کاموں کی رغبت رکھے, ایسے کاموں سے محبت کرے. اور ان کی جنت میں وہ کیا ہوگا, وَيُلَقَّوْنَ فِيهَا تَحِيَّةً وَسَلَامًا, وہاں ان کو سلام اور دعا دی جائے گی. تحیہ کہتے ہیں زندگی کی دعا دینا, یعنی ان کے استقبال کے لیے ایسے فرشتے موجود ہوں گے جو انہیں سلام بھی کریں گے اور سلامتی کی دعائیں بھی دیں گے. جب کوئی سلامتی کی دعا آپ کو دیتا ہے تو کتنا دل خوش ہوتا ہے, تو وہاں فرشتے ان کو دعائیں دے رہے ہوں گے. اور پھر آپس میں جب ملاقاتیں ہوں گی جنتیوں کی تب بھی سلام دعا ہو رہی ہوگی. اور یہ سلامتی ان کو کس لیے ملی, کیونکہ دنیا میں انہوں نے گناہوں سے سلامت زندگی بسر کی. خالدین فیہا حسنت مستقرا ومقاما, ہمیشہ اس میں رہیں گے, کتنا خوبصورت ٹھکانہ, کتنا اچھا مقام. یاد رکھیے یہ دعا گھروں کی اصلاح کی بنیاد رکھتی ہے. اس میں صرف اولاد ہی نہیں بلکہ ازواج بھی, یعنی شوہر اور بیوی. آج آپ دیکھیں کہ ہر دوسرے گھر کا یہ مسئلہ بنا ہوا ہے کہ گھر میں میاں بیوی کی لڑائیاں جاری ہیں. اس سے ایک دوسرے کے اندر ایک بے چینی, اداسی, پریشانی, کاموں میں رکاوٹ اور کتنی بے شمار خرابیاں. اور سب سے بڑی بات یہ کہ آپ اپنی اولاد کے لیے ایک بہترین نمونہ ہوتے ہیں. آپ صرف آپس میں نہیں لڑتے بلکہ اپنے بچوں کو ایک برا نمونہ پیش کر کے ان کی زندگیوں کو بھی جہنم بناتے ہیں. اور پھر آپ دیکھیے کہ کوئی اور انسان ناراض ہو جائے تو اس سے انسان کو اتنی تکلیف نہیں ہوتی. حتیٰ کہ اگر ماں باپ بھی ناراض ہوتے ہیں نا تو انسان اتنی پرواہ نہیں کرتا, لیکن اگر شوہر بیوی سے یا بیوی شوہر سے ناراض ہو تو انسان کے غم کی انتہا ہوتی ہے, کسی چیز میں دل نہیں لگتا, پریشانی چھا جاتی ہے اور ہر چیز بے مزہ ہو جاتی. چاہے خوبصورت ترین محل میں آپ رہتے ہوں, خوبصورت ترین لباس آپ پہنتے ہوں, بہترین کھانے آپ کھاتے ہوں, لیکن اگر میاں بیوی کا آپس میں پیار نہیں ہے, آپس میں اتفاق نہیں ہے, آپس میں ایک دوسرے سے خوش نہیں ہے تو زندگی کی کوئی خوشی خوشی نہیں ہوتی. تو اس لیے بہت ضروری ہے کہ اس دعا سے کام لیا جائے. اور جہاں کہیں تھوڑے بہت بھی پرابلمز ہیں وہ بھی انشاءاللہ حل ہو جائیں گے, اور جہاں بڑے مسائل ہیں اور جہاں مسائل نہیں بھی وہاں بھی یہ دعا پڑھی جائے تاکہ گھروں کے اندر ایک خوبصورتی آئے. یعنی اللہ تعالیٰ نے ہمیں منع تو نہیں کیا کہ دنیا میں ہم محبت سے زندگی نہ گزاریں, یعنی ہمیں دنیا میں بھی محبت چاہیے آپس کی, اتفاق اور پیار چاہیے. ایک محبت جو ہوتی ہے وہ انسان کی ضرورت ہوتی ہے, ایک دوسرے کی کیئر کرنا ایک ضرورت ہوتی ہے ہر انسان کی. اور اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے جوڑے بنائے کیوں ہیں؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں وَمِنْ آیَاتِهِ أَنْ خَلَقَ لَكُمْ مِنْ أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا لِتَسْكُنُوا إِلَيْهَا وَجَعَلَ بَيْنَكُمْ مَوَدَّةً وَرَحْمَةً إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِقَوْمٍ يَتَفَكَّرُونَ. اور اس کی نشانیوں میں سے ایک یہ ہے کہ اس نے تمہاری یہ جنس سے تمہارے جوڑے پیدا کیے یا بیویاں پیدا کی تاکہ تم ان کے پاس سکون حاصل کرو اور تمہارے درمیان محبت اور رحمت پیدا کر دی. غور و فکر کرنے والوں کے لیے اس میں کئی نشانیاں ہیں. تو اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے شادی کا مقصد کیا رکھا ہے؟ سکون کا حصول. اور اگر شادی کے بعد انسان کا پہلا سکون بھی جاتا رہے اور سکون ہی لوٹ جائے اور تکلیف اور پریشانی ہی پریشانی ہر وقت رہے تو اس نے کیا پایا؟ تو شادی کا مقصد ہی بہت ہو گیا. ٹھیک ہے شادی کے اور بھی کئی مقاصد ہو سکتے ہیں, لیکن سب سے بنیادی اور اول مقصد اللہ تعالیٰ نے کیا رکھا ہے اس رشتے کے اندر؟ ایک دوسرے سے سکون, مودت اور رحمت. ایک دوسرے سے محبت بھی کریں اور ایک دوسرے پر رحم بھی کریں, ایک دوسرے کا کیئر کریں, ایک دوسرے کا خیال رکھیں, ایک دوسرے کی ضرورت کو پہچانیں. صرف خود غرضی نہ ہو کہ میری مرضی, میرا مقصد, میرا مطلب اور میں جو چاہوں صرف وہ ہو میرے پاس. نہیں, یہ بھی دیکھنا ہوگا کہ دوسرا کیا چاہتا ہے
اور جن کپلز کو یہ سمجھ آ جاتی ہے کہ دوسرے کی خواہش کیا ہے اور وہ دوسرے کی خواہش کو پورا کرنے کی کوشش کرتے ہیں تو لازماً دوسرا بھی پھر ان کی خواہش پوری کرتا ہے اور ایک خوشگوار زندگی وجود میں آتی ہے۔ اسی طرح اللہ تعالیٰ نے سورۃ النحل میں بھی فرمایا وَاللَّهُ جَعَلَ لَكُم مِّن أَنفُسِكُمْ أَزْوَاجًا وَجَعَلَ لَكُم مِّن أَزْوَاجِكُمْ بَنِينَ وَحَفَدًا وَرَزَقَكُم مِّنَ الطَّيِّبَاتِ أَفَبِالْبَاطِلِ يُؤْمِنُونَ وَبِنِعْمَةِ اللَّهِ هُمْ يَكْفُرُونَ۔ اور اللہ نے تمہارے لیے تمہارے نفسوں سے بیویاں پیدا کی اور تمہارے لیے تمہاری بیویوں سے بیٹے اور پوتے پیدا کیے، یعنی اللہ نے ان سے تمہیں اولاد دی، اور اس نے تمہیں پاکیزہ چیزوں سے رزق عطا کیا، کیا پھر بھی وہ باطل پر ایمان لاتے ہیں اور اللہ کی نعمت کا انکار کرتے ہیں، یعنی اللہ تعالیٰ کی نعمتوں کی ناشکری کرتے ہیں؟ تو یاد رکھیے کہ گھروں کی اصلاح کا انحصار ازواج کی اصلاح پر ہے، آپس کے اتفاق پر ہے، اور اولاد کی اصلاح سے پہلے ازواج کی اصلاح کی بات ہے۔ ابن علام کہتے ہیں کہ یہ دعا یعنی ازواج کے بارے میں شروع ہوتی ہے، کیونکہ اگر ازواج کی اصلاح ہو تو اولاد کی اصلاح ہوتی ہے، یعنی شوہر یا بیوی کی اصلاح ہو جائے، وہ ایک دوسرے کے لیے آنکھوں کی ٹھنڈک ہو، تو اولاد خود بخود آنکھوں کی ٹھنڈک ہوتی چلی جائے گی۔ اور آنکھوں کی ٹھنڈک سے مراد یہ نہیں ہے صرف کہ ایک شوہر اپنی بیوی کو زیادہ خوبصورت دیکھے یا تندرست دیکھے، بلکہ اس حال میں دیکھے کہ وہ اللہ کی فرما بردار ہو، کیونکہ ایک حدیث میں آتا ہے کہ دنیا متاع اور دنیا کی سب سے بہترین متاع نیک بیوی ہے، یعنی دنیا میں جتنی بھی نعمتیں ہیں ان میں سے سب سے بڑی نعمت ایک مرد کے لیے کیا ہے؟ ایک نیک بیوی ہے، ایک اچھی بیوی ہے۔ اور نیکی صرف نماز روزے کا نام نہیں ہوتی، نیکی اچھے اخلاق کا نام ہوتی ہے۔ ایک اور حدیث میں آتا ہے نا کہ جب ایک عورت پانچ وقت کی نماز پڑھے، رمضان کے روزے رکھے اور اپنے شوہر کی اطاعت کرے، جب وہ اس کو دیکھے اس کو خوش کر دے، تو وہ جنت کے جس دروازے سے چاہے داخل ہو جائے، یعنی اس تعلق کی بہتری اور خوبصورتی کا اتنا زیادہ اہتمام کیا گیا ہے۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ متقین کا امام بننے کے لیے انسان کو پہلے گھر میں اچھا امام بننے کی ضرورت، یعنی گھر سے باہر آپ اسی صورت میں اچھے امام بن سکتے ہیں جب آپ گھر کے اندر خوبصورتی لاتے ہیں اور اس کے لیے کوشش بھی کرتے ہیں۔ دیکھیے کچھ رشتے ہمیں اللہ کی طرف سے بنے بنائے مل جاتے ہیں، جیسے ماں باپ کا رشتہ ہے، ماں باپ سے آپ کو انکنڈیشنل لو ملتا ہے، آپ اچھا کریں آپ برا کریں، آپ ان کو خوش کریں آپ ان کو ستائیں، آپ ان کے قریب ہوں آپ ان سے دور ہوں، وہ آپ سے محبت کرتے ہی رہیں گے، آپ زندہ ہوں آپ مر جائیں ہر صورت میں محبت کرتے ہیں۔ آپ نے دیکھا ان ماؤں کو جن کا کوئی بچہ فوت ہو جائے تو وہ زندہ کو بھول گئے اسی کو یاد کرتی رہتی ہیں جو چلا گیا ہے، قریب ہو تب بھی محبت کرتے ہیں، دور ہو تب بھی محبت کرتے ہیں۔ ماں باپ کی محبت انکنڈیشنل، لیکن ازواج کی محبت کنڈیشنل ہوتی ہے۔ اگر آپ اچھے اخلاق کا مظاہرہ کریں گے، اچھے انسان بن کر رہیں گے، تو آپ کی محبت بڑھتی جائے گی، لیکن اگر آپ اپنے اخلاق کو کھو دیں گے تو پھر اس محبت میں کمی آنی شروع ہو جائے گی۔ تو کچھ رشتے بنے بنائے ہوتے ہیں اور کچھ کو بنانا پڑتا ہے، ان کی مینٹیننس کرنی پڑتی ہے۔ یاد رکھیے شادی جو ہے یہ انبیاء کا طریقہ ہے، نیک لوگوں کا طریقہ ہے، ہمارے دین کا شعار ہے۔ نکاح جو ہے وہ نصف ایمان ہے، یعنی ہمارے دین میں کرسچینٹی کی طرح یہ نہیں ہے کہ آپ شادی نہیں کریں آپ نن بن جائیں، آپ فقیر بن جائیں اور آپ زیادہ نیک ہیں، نہیں، آپ شادی کر کے زیادہ نیکی کما سکتے ہیں۔ یعنی اسلام جو ہے وہ فطری ضروریات کو مد نظر رکھتا ہے۔ اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں یقیناً آپ سے پہلے بھی ہم نے کئی رسولوں کو بھیجا اور ہم نے ان کے لیے بیویاں اور اولاد بنائی، یعنی پیغمبر بھی بیویوں والے اور اولادوں والے تھے۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا نکاح میری سنت ہے، بس جو میری سنت پر عمل نہیں کرتا وہ مجھ سے نہیں، تم لوگ شادی کیا کرو، یعنی شادی کرنا بھی ایک نیکی کا کام ہے، عبادت ہے، کیونکہ میں تمہاری تعداد کی بنا پر سابقہ امتوں سے کثرت تعداد میں مقابلہ کروں گا۔ ایک اور روایت سے پتہ چلتا ہے کہ شادی نہ کرنے والا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے طریقے سے منہ موڑنے والا ہے۔ آپ کو یاد ہوگا کہ وہ تین صحابہ جو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی ایبسنس میں حضرت عائشہ کے پاس پوچھنے گئے تھے کہ آپ کے اعمال کیا ہیں، تو جب انہوں نے بتایا تو ان کا وہ تو اللہ کے نبی ہیں، تو اس لیے ایک نے کہا میں کبھی گوشت نہیں کھاؤں گا، دوسرے نے کہا میں کبھی رات کو نہیں سوؤں گا، تیسرے نے کہا میں کبھی شادی نہیں کروں گا۔ تو نبی صلی اللہ علیہ وسلم کو جب یہ باتیں پتہ چلی تو آپ نے اللہ تعالیٰ کی حمد و ثنا کی اور فرمایا ان لوگوں کو کیا ہو گیا ہے جنہوں نے ایسی اور ایسی باتیں کہی ہیں، میں رات میں نوافل بھی پڑھتا ہوں سوتا بھی ہوں، نفلی روزہ رکھتا ہوں اور چھوڑ بھی دیتا ہوں، نکاح بھی کرتا ہوں، بس جو شخص میرے طریقے سے منہ موڑے گا وہ مجھ سے نہیں، یعنی وہ میری امت میں سے نہیں ہے جو میرے اس طریقے کو پسند نہ کرے۔ اللہ سبحانہ وتعالیٰ نے خود نکاح کی رغبت دلائی ہے، وَأَنكِحُوا الْأَيَّامَ مِنْكُمْ وَالصَّالِحِينَ مِنْ عِبَادِكُمْ وَإِمَائِكُمْ
اور اپنے میں سے بے نکاح مردوں اور عورتوں کا نکاح کر دو، اور اپنے غلاموں اور اپنی لونڈیوں میں سے جو نیک ہیں ان کا بھی۔ نکاح میں دیر کیوں کرتے ہیں عام طور پر؟ کہ ابھی بچے کچھ کماتے نہیں ہیں۔ فرمایا اگر وہ محتاج ہوں گے اللہ ان کو اپنے فضل سے غنی کر دے گا، اور اللہ وسعت والا اور سب کچھ جاننے والا ہے۔ اور پھر شادی ویسے بھی آپ دیکھیں نگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے، شرمگاہ کی حفاظت کا ذریعہ ہے، نصف دین مکمل کرنے کا ذریعہ ہے۔ حدیث میں آتا ہے جب کوئی شخص نکاح کر لیتا ہے تو اپنا آدھا دین مکمل کر لیتا ہے، لہذا چاہیے کہ باقی آدھے دین کے بارے میں اللہ سے ڈرتا رہے۔ پھر آپ دیکھیں کہ صرف دنیا میں نہیں آخرت میں جنت میں بھی پاکیزہ جوڑے ہوں گے، وَلَهُمْ فِيهَا أَزْوَاجٌ مُطَهَّرَةٌ، پاکیزہ بیویاں ہوں گی۔ اہل جنت سے کہا جائے گا ادخلوا الجنۃ انتم وازواجکم تحبرون، تم اور تمہاری بیویاں جنت میں داخل ہو جاؤ، تم خوش رکھے جاؤ گے۔ فرشتے اہل ایمان اور ان کی بیویوں اور بچوں کے لیے دعائیں کرتے ہیں، کیا کہتے ہیں؟ ربنا وادخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وازواجهم وذرياتهم انك انت العزیز الحکیم، اے ہمارے رب اور انہیں ہمیشگی کے باغات میں داخل کر جن کا تو نے ان سے وعدہ کیا تھا، اور ان کے آبا و اجداد اور ان کی بیویوں اور ان کی اولادوں میں سے جو نیک ہوئے ان کو بھی جنت میں داخل کر۔ یعنی یہ فرشتے اہل ایمان کے لیے دعا کرتے ہیں، اور جنت میں کوئی بھی کمارا نہیں ہوگا، یعنی جن لوگوں کی دنیا میں شادی نہیں ہوئی ان کو بھی اللہ تعالیٰ جوڑے عطا کرے گا، اور جن کے جوہر پہلے فوت ہو گئے یا بیوی فوت ہو گئی یا ایک نیک تھا اور ایک جنت میں نہیں گیا دوسرا جہنم میں چلا گیا، تو ان کو بھی اللہ تعالیٰ وہاں جوڑے عطا کرے گا، اور کوئی بھی ایسا نہیں ہوگا کہ جو تنہائی کا شکار ہو، آئسولیشن کا شکار ہو، کیونکہ انسان کی زندگی میں اگر کمپینین ہوتا ہے تو انسان کے لیے سکون کا باعث ہوتا ہے، اور خاص طور پر اگر نیک بیوی ہو۔ قرآن مجید میں آتا ہے فَالصَّالِحَاتُ قَانِتَاتٌ، نیک عورتیں وہ ہیں جو شوہروں کی فرما بردار ہوں، ان کی بات ماننے والی ہوں، اور ان کی عدم موجودگی میں اللہ کی حفاظت میں ان کے حقوق کی حفاظت کرنے والی، یعنی اپنی جان اور مال کی حفاظت کریں جب شوہر نہ بھی موجود ہوں۔ پھر ہمیں یہ کہا گیا کہ پاک دامن عورت سے شادی کی جائے، اور عورت سے شادی کا معیار کیا رکھا گیا؟ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا عورت سے چار چیزوں کی وجہ سے نکاح کیا جاتا ہے، اس کے مال و دولت کی وجہ سے، یا اس کے حسب نسب کی وجہ سے، یا اس کی خوبصورتی کی وجہ سے، یا اس کی دینداری کی وجہ سے۔ تیرے ہاتھ خاک آلود ہوں، دیندار عورت سے شادی کر کے کامیابی حاصل کرو، کیونکہ اگر دین والی تمہارے گھر میں آئے گی تو اللہ سے ڈرنے والی ہوگی، اس کا اخلاق اچھا ہوگا، اس کے اندر بگاڑ نہیں ہوگا، تمہیں اس کو بار بار نماز کی پابندی کے لیے نہیں کہنا پڑے گا، اس کو نیکی کی طرف لانے کے لیے بہت ایفرٹ نہیں کرنی پڑے گی۔ اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک ماں کے اوپر انحصار ہوتا ہے کہ بچوں کی کیا تربیت کرتی ہے، کیونکہ تربیت اولاد باپ کا حصہ کم ہوتا ہے، ماں کا حصہ زیادہ ہوتا ہے۔ اگر ایک بچہ اپنی ماں کو نیک دیکھتا ہے تو اس کے اندر ایک نیکی کی محبت پیدا ہوتی ہے۔ تو بہرحال یہ رشتے جو ہیں ان کے لیے دعا بھی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ انتخاب بھی اچھا ہو، اور پھر ان کو بنانے کے لیے کوشش بھی رہے۔ اللہ تعالیٰ مردوں کو حکم دیتے ہیں وَعَاشِرُوهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ، عورتوں کے ساتھ بھلے طریقے سے زندگی بسر کرو، یعنی ان کے حقوق ادا کرو، اور ایک دوسرے سے محبت کرنا جو ہے یہ بھی دین کا حصہ ہے۔ عقبہ بن عامر کہتے ہیں میں نے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کو یہ فرماتے ہوئے سنا کہ اسلام میں جائز لہو میں تین چیزیں آتی ہیں، انسان کا اپنی بیوی کے ساتھ دل لگی میں مصروف ہونا، ہنسی مذاق کرنا، اپنے گھوڑے کی دیکھ بھال کرنا یعنی اس کے ساتھ ٹائم سپینڈ کرنا، اور تیر اندازی کرنا۔ بظاہر دیکھا جائے تو یہ ٹائم ویسٹر بھی ہو سکتے ہیں، لیکن یہ ہمارے دین میں ایک نیکی تصور کیے جاتے ہیں، یہ شغل جو ہیں یا یہ ہابیز جو ہیں یہ پسندیدہ ہیں۔ پھر یہ ہے کہ شوہر اور بیوی کو ایک دوسرے کا حق ادا کرنا ہے، کیونکہ یہ حقوق اللہ نے ایک دوسرے کے ذمے رکھے ہیں، اور اللہ تعالیٰ قیامت کے دن پوچھے گا۔ بعض اوقات ایک بیوی یہ کہتی ہے کہ میں شوہر کا حق نہیں دیتی کیونکہ وہ بھی میری فلاں بات نہیں مانتا، یا شوہر یہ کہتا ہے میں بیوی کا حق نہیں دیتا کیونکہ میری وہ فلاں بات نہیں مانتی۔ نہیں، جب تک آپ اس رشتے میں ہیں دونوں کو ایک دوسرے کا حق دیتے رہنا چاہیے، اور کیوں دینا چاہیے؟ اللہ کا حکم ہے، اس لیے نہیں کہ شوہر خوش ہوگا یا بیوی خوش ہوگی، اس لیے کہ میرے رب کا حکم ہے، اس لیے مجھے یہ کام کرنا ہے۔ اور جب آپ رب کو راضی کرتے ہیں تو رب بندوں کو بھی آپ سے راضی کر دیتا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ ایک دوسرے سے اچھے اخلاق کے ساتھ پیش آنا۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ایمان کے لحاظ سے کامل مومن وہ ہے جو اخلاق میں سب سے اچھا ہے، اور تم میں سے بہتر شخص وہ ہے جو اپنے گھر والوں کے لیے اچھا ہے، اور ایک روایت میں بیویوں کے لیے اچھا ہے۔ اس میں آپ دیکھیے کہ لوگ گھر سے باہر تو ہر ایک سے بڑا اچھا اخلاق رکھتے ہیں، لیکن گھر میں منہ بنا کے رکھتے ہیں، تو یہ اچھے اخلاق کی علامت نہیں۔ اللہ تعالیٰ نے جو کرائیٹیریا دیا ہے وہ کیا ہے؟ کہ سب سے اچھا وہ ہے جس کا گھر میں اخلاق اچھا ہے۔ پھر اسی طرح یہ ہے کہ بد زبانی نہیں کرنی چاہیے۔ پھر بیوی کے ذمہ ہے کہ شوہر کی بات ماننے کے علاوہ شوہر کے مال اور اولاد کی حفاظت کرنے والی ہو، ان کو ضائع نہ کرے، صابر و شاکر ہو،
شوہر کی ذمہ داری کیا ہے؟ کہ گھر والوں پر خوشی سے خرچ کرے. اور نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جو شخص اپنے اوپر خرچ کرتا ہے تاکہ وہ اس کے ذریعے لوگوں سے مانگنے سے بچے وہ اس کے لیے صدقہ ہے. یعنی آپ اپنی پرسنل نیڈز کے لیے سپینڈ کرتے ہیں یہ بھی صدقہ ہے. جو شخص اپنی بیوی اور بچوں اور اپنے گھر والوں پہ خرچ کرتا ہے وہ بھی صدقہ شمار ہو جاتا ہے. یعنی شوہر کے نام اعمال میں وہ نیکی لکھی جاتی ہے کہ یہ اپنی بیوی پر بچوں پر خرچ کرنے والا ہے. پھر اسی طرح اچھے گزران کا اصول کیا ہے؟ کہ ایک دوسرے کی اچھی عادتوں پر نظر رکھی جائے اور بری عادتوں کو اگنور کیا جائے. اگر ہم نے یہ ایکویشن بدلی کہ بری عادتوں کو ہر وقت ہائی لائٹ کیا تم یہ نہیں کرتی تم یہ نہیں کرتے تم یہ نہیں کرتے تم یہ نہیں کرتے تو پھر زندگی جہنم بن سکتی ہے. کیونکہ ہر وقت اگر انسان اسی میں کڑتا رہے کہ اس شخص میں کیا خرابی ہے کیا نہیں ہے کیا کون سی برائی ہے کون سی غلط عادت ہے اور اسی پر لڑائی جھگڑا کرتا رہے تو زندگی میں انجوائمنٹ نہیں رہتی. بلکہ اس کے برعکس نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ فرمایا کوئی مومن شخص کسی مومن عورت سے بغض نہ رکھے. یعنی بیوی سے نفرت نہیں کرنی چاہیے. اگر عورت کی ایک عادت ناپسند ہوگی تو کوئی دوسری عادت پسند ہوگی. تو کیا مطلب ہے کہ ناپسند بات کو چھوڑو جو پسندیدہ ہے اس پر نظر رکھو. پھر اسی طرح یہ ہے کہ نیک اولاد کے لیے بھی کوشش کے علاوہ اور دعائیں بھی ہمیں سکھائی گئی ہیں. جیسے ان کی پیدائش سے پہلے ہی دعا کرنا ربی حبلی من الصالحین اے میرے رب مجھے نیک اولاد عطا کر. یعنی ابھی اولاد ہوئی نہیں لیکن پہلے سے ہی دعا مانگنا شروع ہو جائے انسان کہ اللہ مجھے نیک اولاد دینا. اور پھر یہ کہ شادی کے وقت ایسی عورت کا انتخاب کرنا جس کے اندر بچے پیدا کرنے کی صلاحیت ہو. کیونکہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے اس بات کا حکم دیا کہ محبت کرنے والی اور زیادہ بچے پیدا کرنے والی عورت سے شادی کرو. یعنی یہ ہمارے دین میں پسندیدہ چیز ہے. پھر اسی طرح شادی سے ملنے والی جو نیک اولاد ہے اس کا فائدہ کیا ہے؟ کہ وہ مرنے کے بعد والدین کے لیے دعائیں کرتی ہے اور ماں باپ کے لیے صدقہ جاریہ بن جاتی ہے اور یہ والدین کی درجات کی بلندی کا ذریعہ بنتا ہے. جہاں تک اولاد کی تربیت کا تعلق ہے تو اولاد کے بارے میں سوال ہوگا. یعنی ماں باپ دونوں سے پوچھا جائے گا کہ انہوں نے ان کی تربیت میں کیا کوشش کی. پھر اسی طرح اولاد کا پہلا حق کیا ہے؟ حدیث میں آتا ہے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا اپنے نطفوں کے لیے اچھی عورت کا انتخاب کرو. یعنی نیک عورت کا انتخاب کرو اور دین میں ہم پلہ عورتوں سے نکاح کرو اور ہم پلہ مردوں کو اپنی بیٹیوں کا نکاح کر کے دو. پھر اسی طرح اچھے باپ کا انتخاب. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا جب ایسا شخص تمہارے پاس نکاح کا پیغام بھیجے جس کے دین اور اخلاق سے تم مطمئن ہو تو اس سے اپنی بیٹی کا نکاح کرو. یعنی اوباش اوارہ لڑکے ہوں تو پھر ان کے ساتھ شادی نہیں کرو کیونکہ شادی کے بعد کیا ہوگا آپ کی بیٹی کو مصیبت میں ڈال دے گا. فرمایا اگر ایسا نہیں کرو گے تو زمین میں فتنہ اور زبردست فساد برپا ہوگا. یعنی پھر فساد ہی فساد بگاڑ ہی بگاڑ. پھر اسی طرح ولادت سے پہلے شیطان سے حفاظت کی دعا سکھائی گئی کہ جب شوہر بیوی ایک دوسرے سے ملیں تو دعا پڑھیں جیسے حضرت مریم کی والدہ نے دعا پڑھی تھی وَإِنِّي أُعِيذُهَا بِكَ وَذُرِّيَّتَهَا مِنَ الشَّيْطَانِ الرَّجِيمِ. کتنی خوبصورت دعا ہے کہ اللہ میں اس بچی کو بھی اور اس کی آئندہ آنے والی ذریت کو بھی تیری پناہ میں دیتی ہوں شیطان سے بچا کر. پھر یہ کہ بچوں کو سب سے پہلے توحید سکھانی چاہیے. بچپن سے ہی بچوں کے اندر اللہ کا ڈر پیدا کرنا چاہیے. دین کی تعلیم سیکھنے میں رغبت دلانی چاہیے. اچھے اخلاق کی تعلیم دینی چاہیے. ہر چیز کے مینر سکھانے چاہیے. اور پھر اس کے لیے اگر سرزنش بھی کرنی پڑے ڈانٹنا بھی پڑے تو اس میں بھی کوئی حرج نہیں ہے. اپنے ساتھ نیک کاموں میں شامل کرنا چاہیے. جیسے ابراہیم علیہ السلام نے کیا کیا تھا کعبہ کی تعمیر میں کس کو ساتھ شامل کیا تھا اسماعیل علیہ السلام. پھر اولاد کے درمیان عدل کرنا چاہیے. بچوں سے پیار کرنا چاہیے. کچھ ماں باپ بچوں سے پیار نہیں کرتے ایسے والدین کی مذمت کی گئی ہے. پھر اولاد کے بالغ ہو جانے کے بعد ان کی شادی بھی کرنی چاہیے. یعنی اس بات کی بھی فکر ہونی چاہیے. ابن عباس کہا کرتے تھے جس کو اللہ بیٹا عطا کرے اس کو چاہیے کہ اس کا اچھا نام رکھے اس کی اچھی تربیت کرے جب وہ بالغ ہو تو اس کی شادی کر دے. سعید بن عاص کہا کرتے تھے اگر میں اپنے بچے کو قرآن کی تعلیم دے دوں اس کو حج کروا دوں اس کی شادی کر دوں تو میں نے اس کا حق ادا کر دیا اور میرا جو اس پر حق ہے وہ باقی ہے. یعنی بچوں کے اوپر حق پھر بھی باقی رہے لیکن ماں باپ نے اپنا فرض پورا کر دیا اگر یہ تین کام کر لیے. کون سے؟ قرآن کی تعلیم دے دی, حج کروا دیا, شادی کر دی. اس کے بعد وہ اپنے ذمہ دار خود ہیں. لیکن بچوں کے اوپر ماں باپ کی ذمہ داری مرتے دم تک رہتی ہے. قتادہ کہتے ہیں اگر لڑکا بالغ ہو جائے اور اس کا باپ شادی نہ کرے بچے کی اور وہ کسی بے حیائی کا ارتکاب کرے یعنی کسی برائی میں پڑ جائے تو باپ گناہگار ہوگا. یعنی وہ لڑکا تو ہوگا ہی یا لڑکی تو ہوگی ہی لیکن ماں باپ بھی گناہگار ہوں گے. تو اس لیے
شادی کے معاملے میں انسان کوشش ضرور کرے، رشتہ نہیں ملتا یا کوئی اسباب نہیں بن رہے تو وہ الگ بات ہے، لیکن ماں باپ کو اس بات کی فکر ہونی چاہیے، کیونکہ دیکھا گیا کہ وقت کے ساتھ ساتھ یہ فکر ختم ہو گئی ہے اور بعض ماں باپ نے تو یہ چیز اولاد پر ہی چھوڑ دی ہے۔ پھر اسی طرح یہ بھی خوشخبری سن لیجئے کہ والدین کی دعائیں اپنی اولاد کے حق میں قبول ہوتی ہیں، اس لیے بچوں کے لیے زیادہ سے زیادہ دعائیں کیا کریں، یعنی خاص طور پر اگر بچے جو ہیں وہ دور ہوں یا آپ کی ایکسپیکٹیشن پہ پورے نہیں اتر رہے ہوں تو ان کو اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، تین قسم کے لوگوں کی دعائیں قبول ہوتی ہیں اور ان کی قبولیت میں کوئی شک و شبہ نہیں، مظلوم کی دعا، مسافر کی دعا اور والد کی اپنے اولاد کے لیے دعا۔ تو اس لیے ہمیں دعائیں کرتے رہنا چاہیے اور ان دعاؤں میں ربنا ہب لنا من ازواجنا، جن کو آتی ہے وہ بھی پڑھے، ربنا ہب لنا من ازواجنا وذریاتنا قرۃ اعین وجعلنا للمتقین اماما۔ اب اس میں آپ دیکھیے کہ آپ نے فوکس کرنا ہے ازواج، ذریات اور پھر للمتقین اماما، للمتقین اماما۔ اس میں وہ لوگ بھی آ جاتے ہیں جن کی ازواج نہیں یا جن کی اولاد نہیں، تو وہ کیا ہے؟ متقین کے امام۔ کیونکہ آپ دیکھیے کہ حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہا جو تھی بہت ینگ ایج میں 18 ایئرز کی تھی کہ وہ بیوہ ہو گئی تھی، بہت چھوٹی عمر میں، لیکن آپ کو معلوم ہے ان کے شاگردوں کی تعداد کتنی زیادہ، ایک تو کچھ ڈائریکٹ شاگرد تھے نا اور ایک آج تک ہم سب شاگرد ہیں ان کے، انہوں نے جو احادیث روایت کی، یعنی وہ ان صحابہ میں سے تھی جو مکثرین تھے جن کی احادیث کی تعداد ہزاروں میں پہنچتی، تو انہوں نے جو احادیث روایت کی اور لوگوں نے جو پڑھی اور آگے پڑھائی اور سکھائی، وہ سب ان کے شاگرد بنتے ہیں۔ تو ایسے لوگ جو وہ علم حاصل کرتے ہیں اور وہ تقویٰ حاصل کرتے ہیں، تو یہ بھی ایک لیڈرشپ ہوتی ہے۔ ہو سکتا ہے کہ یہ لیکچر کچھ ایسے لوگ بھی سن رہے ہوں کہ جن کی ابھی شادی نہیں ہوئی، یا شادی ہوئی تو شوہر نہیں ہے، شوہر چلا گیا دنیا سے یا ڈیورس ہو گئی، یا پھر یہ کہ شادی ہوئی شوہر ساتھ ہے لیکن بچے نہیں ہوئے، یا یہ کہ بچے ہوئے اور فوت ہو گئے، یعنی کئی سیناریوز ہیں نا، کئی سچویشنز بن جاتی ہیں۔ تو جو بھی کوئی سچویشن ہو، اس میں دعا کا یہ پہلا حصہ پڑھنے کے ساتھ ساتھ دوسرا حصہ آپ کے لیے ایک زبردست تسلی کا ذریعہ ہے کہ اگر ہمارے پاس دنیا کی یہ نعمتیں نہیں ہیں، یہ دنیا کی نعمتیں ہیں نا، اگر اللہ تعالیٰ نے لے لیے تو اللہ تعالیٰ اس کا عوض بھی بہت زبردست دے گا، تو اللہ نے جو دوسری اپرچونٹیز اور جو دوسرے مواقع رکھے ہیں ان سے ہمیں فائدہ اٹھانا چاہیے اور ایسے کام کرنے چاہیے اور ایسے کاموں میں اپنا وقت لگانا چاہیے۔ اور خاص طور پر میں ان خواتین سے کہوں گی جن کے بچے بڑے ہو چکے ہیں، جو اپنے بچوں سے فارغ ہو چکی ہیں اور